अस्सलामु अलैकुम टू एवरीवन। आप सबका वेलकम है आपके अपने चैनल चॉक एंड डस्टर एकेडमी पर। हम उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे से होंगे। तो आज जो है हम इस क्लास में पढ़ेंगे हसरत मोहानी की हालाती ज़िंदगी। तो आइए सबसे पहले हम देखेंगे इनका जो नाम है वो क्या था। हसरत का नाम क्या था? इम्पॉर्टेंट है, एग्ज़ाम में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हसरत का नाम सैयद फजलुल हसन था और तखल्लुस इनका था हसरत। हसरत का नाम सैयद फजलुल हसन था और तखल्लुस क्या था इनका? हसरत था। और तखल्लुस जो है अगर हम देखेंगे इनका हसरत था। और हसरत मोहानी कस्बा मोहान में अपने ख़ानदान मकान जिसे बारादरी कहा जाता है 1880 या 81 में पैदा हुए थे। हसरत मोहानी जो है 1880 ईस्वी में क्या हुए थे? पैदा हुए थे। कहाँ पर? कस्बा मोहान में अपने ख़ानदान मकान जिसे क्या कहा जाता है? तो बारादरी कहा जाता है। वहाँ पर क्या हुए थे? पैदा हुए थे। और हज़रत मोहानी का इंतकाल जो है 1591 ईस्वी में हुआ था। फरंगी महल लखनऊ में जो है इनका इंतकाल हुआ था 1951 ईस्वी में। और आगे देखेंगे हसरत मोहानी का इंतकाल हमने देख लिया है। अब हम देखेंगे हसरत के वालिद का क्या नाम था। हसरत के वालिद का नाम था सैयद अजहर हसन और वालिदा का जो इनकी वालिदा थी उनका नाम था शहर बानो बेगम जो है इनकी वालिदा का नाम था। और हसरत के दादा का नाम सैयद महरुल हसन और परदादा जो इनके थे उनका नाम था सैयद मजहर हसन। फिर से आप देखेंगे वालिद का नाम था सैयद अजहर हसन, वालिदा का नाम था शहर बानो बेगम और हसरत के जो दादा थे उनका नाम था सैयद महरुल हसन और परदादा जो इनकी थे उनका नाम था सैयद मजहर हसन जो है इनके परदादी का नाम था। और इसके बाद जो है हसरत के 7 भाई बहन थे। ये जो है कुल 7 भाई बहन थे। और हसरत के आबो अजदाद एक बुज़ुर्ग सैयद महमूद नेशापुरी 411 हिजरी में तरक वतन करके अल्तमिश के ज़माने में 615 हिजरी में हिंदुस्तान आए और मोहान पहुंचकर मुस्तकिल सुकूनत इख्तियार कर ली। और सैयद महमूद नेशापुरी के ताल्लुक़ से ही हसरत ने ये शेर कहा है। सैयद महमूद नेशापुरी जो थे उनके ताल्लुक़ से ही जो है हसरत पुरी ने ये शेर कहा है। देखते हैं। क्यों ना हूँ उर्दू में हसरत हम नज़ीरी के नज़ीर, है ताल्लुक़ हमको आखिर खाक नेशापुर से। क्यों ना हो उर्दू में हसरत हम नज़ीरी के नज़ीर, है ताल्लुक़ हमको आखिर खाक नेशापुर से। ये हसरत का शेर है जो कि सैयद नेशापुरी के ताल्लुक़ से जो है हसरत ने कहा है। और उसके बाद जो है हसरत की पहली बीवी जिनका नाम था निशातुन्निसा बेगम, उनकी चचाजाद क्या थी? बहन थी। चचाजाद बहन के साथ इन्होंने पहली शादी की थी जिनका नाम था निशातुन्निसा बेगम जिनका नाम था। और उसके बाद जो है हसरत ने अपनी पहली जेल यात्रा के दौरान उन पर एक गज़ल कही थी जिसकी रदीफ क्या है? निशात है। हसरत ने अपनी पहली जेल यात्रा के दौरान उन पर एक क्या गज़ल कही थी जिसकी क्या रदीफ है? जिसका रदीफ है निशात। और आगे हम देखेंगे हसरत ने 1894 हिजरी में मोहान मिडल स्कूल से मिडल का इम्तिहान पूरे सूबे में इम्तियाजी नंबरों से पास किया था और मज़ीद तालीम के लिए सरकारी वजीफ़े के हकदार हुए थे। और हसरत ने 1899 ईस्वी में गवर्नमेंट हाई स्कूल फतेहपुर से एंट्रेंस का इम्तिहान अव्वल दर्जे में यानी कि फर्स्ट डिवीज़न में ख़ास इम्तियाज़ के साथ पास किया था। और मज़ीद तालीम के लिए हसरत जो है अलीगढ़ आए। जो मज़ीद तालीम थी, जो हायर एजुकेशन के लिए जो आगे इन्होंने तालीम हासिल की थी उसके लिए हसरत जो है हसरत मोहानी अलीगढ़ आए। और जब वो पहली बार अलीगढ़ में दाखिल हुए तो वहाँ के जो मौजूद तालिब इल्म थे उन तालिब इल्मों ने उनकी हयात देखकर यानी कि हसरत की हयात देखकर उन्हें खाला जान कहा। बहुत इंपॉर्टेंट क्या है आप याद रखेंगे। मज़ीद तालीम के लिए हसरत जो है अलीगढ़ आए और जब वो पहली बार अलीगढ़ में दाखिल हुए थे वहाँ पर जो बच्चे जो तालिब इल्म मौजूद थे यूनिवर्सिटी में हसरत की जो हयात थी उसको देखकर उन्होंने क्या किया? हसरत को खाला जान कहा। और हसरत जो है 4 साल तक अलीगढ़ के तालिब इल्म रहे। हसरत जो है 4 साल तक अलीगढ़ के क्या रहे? तालिब इल्म रहे यानी कि स्टूडेंट रहे। बीए की डिग्री हासिल की और खाला जान से मौलाना हसरत मोहानी बन गए। खाला जान से क्या बन गए? मौलाना हसरत मोहानी बन गए। और इसके बाद जो हसरत ने 1903 ईस्वी में MAO कॉलेज अलीगढ़ से BA किया था।
حسرت نے 1903 عیسوی میں MAO کالج علی گڑھ سے کیا کیا تھا؟ تو BA کیا تھا۔ علی گڑھ میں حسرت کے نام 3 بار مقامی سیاست میں حصہ لینے کی وجہ سے پرنسپل نے فرد سیاہ میں درج کیا تھا۔ علی گڑھ میں جو حسرت کا نام 3 بار مقامی سیاست میں جو ہے انہوں نے حصہ لیا تھا، اس وجہ سے پرنسپل نے فرد سیاہ میں جو ہے ان کا نام کیا کیا تھا؟ درج کیا تھا حسرت موہانی کا۔ اور اس کے بعد جو ہے محمدن اینگلو اورینٹل کالج میگزین علی گڑھ، جو کہ 1902 عیسوی میں حسرت کی 27 اشعار کی ایک نظم شائع ہوئی تھی۔ 27 اشعار کی ایک نظم جو ہے تھی حسرت کی، وہ کیا ہوئی تھی؟ شائع ہوئی تھی 1902 عیسوی میں۔ اور آگے ہم دیکھیں گے حسرت نے 2 مرتبہ لندن کا سفر کیا تھا۔ بہت امپورٹنٹ ہے، حسرت نے جو ہے کتنی مرتبہ لندن کا سفر کیا تھا؟ تو 2 مرتبہ جو ہے حسرت نے لندن کا سفر کرا تھا۔ حسرت نے 2 مرتبہ کیا کیا تھا؟ حسرت نے 2 مرتبہ لندن کا سفر کیا تھا۔ اور نیاز فتح پوری حسرت کے عزیز ترین اور بچپن کے دوست تھے۔ نیاز پوری جو تھے وہ حسرت کے کیا تھے؟ عزیز دوست تھے اور بچپن کے ساتھی تھے، بچپن کے دوست تھے۔ اور آگے ہم دیکھیں گے بہت سے نقادوں نے غزل کی نشاتیہ ثانیہ کا صحرا حسرت کے سر باندھا ہے۔ حسرت کی شاعری کے استاد کون تھے؟ تو تسلیم تھے۔ آپ یاد رکھیں گے، امپورٹنٹ ہے۔ حسرت کی جو شاعری تھی اس کے استاد تھے تسلیم، اور تسلیم جو ہے کن کے شاگرد تھے؟ نسیم دہلوی کے شاگرد تھے، یعنی کہ نسیم دہلوی جو ہے ان کے کیا تھے؟ استاد تھے تسلیم کے۔ اور آگے ہم بات کریں گے نسیم دہلوی کے استاد کون تھے؟ تو وہ تھے مومن، نسیم کے مومن تھے۔ تسلیم کے استاد تھے نسیم دہلوی اور نسیم کے استاد تھے مومن خان مومن۔ حسرت اس سلسلہ تلمذ پر کیا کرتے تھے؟ ناز کیا کرتے تھے۔ حسرت کی اصغر گونڈوی سے بھی دوستی تھی۔ جو حسرت موہانی تھے ان کی جو ہے حسرت موہانی سے بھی کیا تھی؟ دوستی تھی۔ اور نیاز فتح پوری سے بچپن کی دوستی تھی، وہ بہت زیادہ عزیز تھے ان کے لیے۔ اور آگے ہم بات کریں گے حسرت نے BA کرنے کے فوراً بعد 1903 عیسوی میں اپنا سیاسی کریئر شروع کیا تھا۔ جو حسرت ہے انہوں نے BA کرنے کے فوراً بعد ہی، یعنی کہ جو ہے انہوں نے BA کیا تھا اس کے فوراً بعد ہی حسرت نے کیا کیا تھا؟ 1903 میں اپنا سیاسی کریئر جو ہے وہ کیا کیا تھا؟ شروع کیا تھا۔ اور جب 1916 عیسوی میں کانگریس لیگ سمجھوتا ہوا تو حسرت مسلم لیگ کے صدر منتخب ہوئے۔ جب 1916 میں کانگریس لیگ سمجھوتا ہوا تو حسرت کیا ہوئے؟ اس میں مسلم لیگ کے صدر منتخب ہوئے تھے حسرت موہانی۔ تو اس کے بعد 1946 میں مسلم لیگ کے ٹکٹ پر UP اسمبلی کے لیے منتخب ہوئے حسرت موہانی، اور اس کے بعد حسرت موہانی 3 بار جیل گئے۔ وہ ہم آگے دیکھیں گے کس وجہ سے جو ہے ان کو جیل ہوئی تھی 3 بار۔ تو حسرت موہانی 1908 عیسوی کو حسرت کو بغاوت کے الزام میں گرفتار کر کے 2 سال کی سزا اور 500 روپے جرمانہ عائد کیا تھا۔ پہلی بار ان کو جیل ہوئی تھی 1918 عیسوی میں، اور حسرت کو بغاوت کے الزام میں گرفتار کر دیا گیا تھا، جس میں جو ہے ان کو 2 سال جیل ہوئی تھی، سزا جو ہے 2 سال ہوئی تھی، اور 500 روپے کیا ہوا تھا؟ جرمانہ عائد کیا گیا تھا حسرت پر۔ اور اس کے بعد جو ہے جرمانے کی رقم جو ہے وصول کرنے کے لیے پولیس نے ان کی ذاتی لائبریری نیلام کر دی تھی۔ ان کو جو ہے جرمان جو ہے ان پر عائد کیا گیا تھا 500 روپے، اور اس وجہ سے جو ہے جو ان کا رقم تھا وصول کرنے کے لیے جو پولیس نے کیا کام کیا تھا، ان کی جو ذاتی تھی، یعنی کہ ان کی جو اپنی لائبریری تھی اس کو نیلام کر دیا تھا، ٹھیک ہے۔ اور آگے ہم دیکھیں گے حسرت کی گرفتاری اور دوئم مولا 1908 عیسوی میں مصر میں انگریزوں کی تعلیمی پالیسی کی عنوان سے مضمون چھاپنے کی وجہ سے ہوئی تھی، کیونکہ حکومت نے اس مضمون کو باغیانہ قرار دیا تھا۔ حسرت نے کیا کیا تھا؟ کس وجہ سے گرفتار ہوئے تھے؟ اور دوئم مولا 1908 عیسوی میں مصر میں انگریزوں کی تعلیمی پالیسی کے عنوان سے اس مضمون کے کیا کیا گیا تھا؟ شائع کیا گیا تھا، چھپوایا گیا تھا، جس وجہ سے جو ہے حکومت نے اس مضمون کو یہ جو ہے باغیانہ قرار دیا تھا، اور حسرت نے کیا کیا تھا؟ اس کو کیا کیا تھا؟ شائع کیا تھا۔ اسی وجہ پر جو ہے حسرت کو جیل ہوئی تھی۔ اور اس کے بعد ہم دیکھیں گے حسرت دوسری بار جیل گئے تھے 1916 عیسوی میں۔ حسرت پہلے مجاہد آزادی ہے جنہیں 1921 عیسوی میں احمد آباد کانگریس کے سالانہ جلسے میں مکمل آزادی کی تجویز پیش کی تھی، اور اس کے بعد جو ہے اس موقع پر انہوں نے جو تقریر کی اس کی پاداش میں انہیں 6 سال کی سزا دی گئی، اور جو ہے تیسری بار جیل گئے۔ اس موقع پر کیا کیا گیا؟ انہوں نے جو تقریر کی تھی اس میں اس کی جو ہے پاداش میں انہیں 6 سال کی سزا دی گئی، 6 سال کی کیا دی گئی؟ سزا دی گئی، اور تیسری بار جیل گئے۔ گرفتاری جو ہے ہوئی تھی 14 اپریل
کو کانپور میں عمل میں آئی تھی اس کی گرفتاری حضرت موہانی کی. اور حضرت جو ہے سودیشی تحریک سے بہت بڑے علم بردار اور مبلغ تھے. حضرت جو ہے کس تحریک سے وابستہ تھے؟ تو بڑے علم بردار تھے سودیشی تحریک کے. جو سودیشی تحریک ہے اس کی کیا تھے؟ علم بردار تھے. اور حضرت جو ہے انہوں نے 11 بار حج کیا تھا. اور مولانا محمد علی خان اثر رامپوری نے حضرت کی وفات پر 8 اشعار کا قطع تاریخ کہا ہے. مولانا محمد علی خان اثر جو ہے جو رامپوری نے کیا کیا تھا؟ حضرت کی وفات پر جو ہے انہوں نے 8 اشعار کا قطع تاریخ کہا تھا.